اسلام علیکم، امید کرنا تو سارے پینا پر آپ بزرگ والو سو میں ہاں تسانا میزبان حمزہ رجب اور تس تک رہے ہو حمزہ سدزئی ولاگس شروع کر لیا جی اج نہ ایک اور نواں اور سونا جا ولاگ امید ہی کہ تسان کی پسند آسی تکنے رہے ہو اساں کی جڑے رہے ہو ساڑا نال اچھے اولے اولے پیچھے پیچھے Thank you.
بس